Karuha Siri
يا سامنے انتظار کر لینا محمد مصطفیٰ کی ذات کو دیکھا خدا کی قسم آج اپنے آقا کی عزت سے بات کر اسائیں کتھے لیتے ہیں تشریف لے آئے اصحاب ایسو کہنا خبر تو وہ ہونے ہونا ہے سنیا ہے اے تک اپس کے دیکھے غازی المدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اے تک اپس کے دیکھے ڈاکٹر محمد اقبال سبحان اللہ بس شرط ہے کہ بندہ غیرت مند ہونا چاہیے بندہ اے تانوں نا معاشرے دے اندر کچھ ایسی چیزاں نظر آ رہی ہیں تواڈے دائیں بائیں اللہ کی بات کرو اللہ کے دین کی بات کرو توجہ ہے اللہ کی بات کرو ٹھیک ہے بھائی کیا سی اللہ کی گل نہیں کرتے اللہ کے دین کی بات کرو بھی اسی اللہ کے دین کی بات نہیں کرتے پر اے تک سانوں غیرت سمجھائی ہے حضرت خزیمہ نے حضرت خزیمہ دسیا ہے کہ جو نبی دی عزت گل آ جائے پھر چپ کر کے بھائی دا پھر خاموش ہے اور خدا کی قسم اج بڑے بڑے گنگے شیطان اس ملک کے اندر موجود نے جس وقت وزیر اعظم سابقا وزیر اعظم میں انہاں نام نہیں لیتا تو اس قابل ہی نہیں اس قابل اگر کوئی بھرا بیٹھا ہے تو مار دے میں سے سوال کر کے کئی بندے پوچھا کر جاتے ہیں پر میرا ایک سوال ہے توجہ سوال ہے جڑا بندہ نون لیگ دا فالوور ہے محبت کردا ہے کرے جڑا بندہ زرداری نال محبت کردا ہے کرے جڑا بندہ نواز شریف نال کردا ہے عمران خان نال کردا ہے جن دے نال بھی کردا کرے پر میرا ایک سوال ہے کیا کوئی بندہ جڑا بندہ کہندا ہے نون لیگ دا میں سپورٹر ہوں یا میں ووٹر ہوں میرا سوال ہے کیا قیامت والے دن یہ خواہش کرے گا کہ یا اللہ میں نواز شریف دے دماغ اٹھائی توجہ میں بڑا مہنگا یہ سوال کر کے چلے ہاں اللہ کرے سمجھ آ جائے کوئی بندہ یہ خواہش کرے گا کہ یا اللہ قیامت والے دن میں نواز شریف دے دماغ اٹھائی یا میں نے زرداری دے پیچھے اٹھائی کوئی بندہ ہے